अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम सुप्रीम कोर्ट से बराह रास्त आपको ऐसे केसेस बताएंगे जिनके फैसले, वैसे तो अदालतों के फैसले अवाम के लिए बाइस राहत होने चाहिए, लेकिन बाइस परेशानी बन जाते हैं। दो ऐसे फैसले हैं जिसमें एक ने हुकूमत सिंध ने ये अपने जवाब में तस्लीम किया कि ये फैसला खिलाफ कानून है, लेकिन हमारे खिलाफ करीन अदालत का नोटिस हो गया, तो इसलिए हम इस खिलाफ कानून फैसले पर अमल कर रहे हैं। ऐसी सूरत में क्या होना चाहिए ये हम डिस्कस करेंगे। और दूसरा एक केस है जिसमें अदालत के फैसले से पूरे का पूरा गांव परेशान हो गया और अदालत का ये कहना है कि हम इस केस में कुछ नहीं कर सकते। ऐसे मसाइल का क्या हल है? क्या ये हल पार्लियामेंट्स को ढूंढना चाहिए या सुप्रीम कोर्ट जिसके बाद और कोई अदालत नहीं है, आखिरी अदालत फिर ऊपर अल्लाह ही की होगी, तो इस अदालत को कोई हल ढूंढना चाहिए। इन मसाइल का हल ढूंढे बगैर हम अपने अवाम को रिलीफ कैसे देंगे? बात करते हैं। इस पर हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी अकील अफजल, जिनका ताल्लुक एक्सप्रेस न्यूज़ से। अकील साहब, एक तो ये आपके सामने भी हालिया केस आया जिसमें सेंट्रल रेलवे में मुराद अली शाह ने एक जवाब दिया, वो जवाब तो बताएं क्या था? जी बिल्कुल, मुराद अली शाह को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से हुक्म दिया गया था कि सर्कुलर रेलवे के लिए, जो कराची के अंदर सर्कुलर रेलवे चलेगी, उसके लिए ओवरहेड ब्रिजेज और अंडर पासिस का जो ठेका है वो FWO को दिया जाए। तो उसके ऊपर राशिद साहब, पहले तो उनकी जानिब से हम ये कह सकते हैं कि थोड़ी सी ताख़ीर की गई, लेकिन लास्ट हियरिंग के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, बेंच 1 ने बाकायदा उनको कॉन्टेम्प्ट नोटिस जारी करके उनसे जवाब तलब कर लिया, जिसके ऊपर ज़ाहिर बात है कोर्ट का नोटिस हो, कॉन्टेम्प्ट का नोटिस हो तो हर बंदा परेशान हो जाता है, ख़ास तौर पर अगर वो कोई अवामी अहदेदार हो, वज़ीर आला हो या कोई भी सरकारी मुलाजिम हो, तो वो परेशान हो जाता है कि ये क्या हुआ। तो वज़ीर आला साहब ने उसके हवाले से जो अपना जवाब इस हफ्ते वाले इस जुमे के रोज़ जमा करवाया है, उसके अंदर जो पैरा 7 है गालिबन, उसमें उन्होंने बड़ा क्लियरली क्या है कि किसी भी कंपनी को ठेका देने के लिए सिंध प्रोक्योरमेंट एक्ट है, उसके हवाले से उस पर अमल करना ज़रूरी है। यानी एक मुसाबकती अमल है, एक बाकायदा से अखबार में टेंडर के लिए इश्तिहार दिया जाता है, उस इश्तिहार के बाद मुख्तलिफ लोग उसमें दिलचस्पी का इजहार करते हैं, फिर उनसे कंडीशंस और टर्म्स एंड कंडीशंस के ऊपर जो शख्स पूरा उतरे और जो सबसे कम खर्चे के ऊपर उस टेंडर को पूरा करने की यकीन करेगी, वो उसको दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने इस सारे अमल को एक साइड पर रखते हुए हुक्म दिया कि FWO को ये सारे ठेके दे दिए जाएँ और बाकी सारी चीज़ें तो अपनी जगह के ऊपर के अखबार में इश्तिहार देना ये वो। लेकिन जो वज़ीर आला सिंध ने उसके अंदर 2 बातें की हैं, वो 2 बातें बहुत अहम हैं। नंबर 1 बात उन्होंने ये की कि कराची के अंदर FWO को ओवरहेड ब्रिजेस और अंडर पासिस बनाने का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, उन्होंने कभी भी ये नहीं बनाए। नंबर 2 उन्होंने बात ये की कि दूसरा कि FWO को रेलवे की पटरी के जो कि खानेवाल तक थी गालिबन बिछानी थी, 2 उनको पॉइंट्स के लिए रेलवे की पटरी के साथ टेक्निकल काम की कहा गया, तो वो काम FWO ने 7 साल ताख़ीर से मुकम्मल किए। यानी कि FWO वहाँ पर भी नाकाम हुई। अगर उनको कोई रेलवे की पटरी से मुंसलिक कोई टेक्निकल काम दिया गया तो उनकी दोनों बातों में बड़ा वज़न है कि ये, यानी कि उनका कहना ये था कि FWO के पास इस काम करने की कम्पिटेंसी नहीं है, अहलियत नहीं है, लेकिन क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म है, मैं अदालत के हुक्म पर अमल करते हुए हमने ये ठेका जो है बाकायदा FWO को दे दिया है। लेकिन उन्होंने खामोश अल्फाज में, दबे हुए अल्फाज में और मेरे ख्याल से अच्छे अल्फाज में उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के सामने अपना एहतजाज भी रखा है। और मेरा अब इस पर उन्होंने ये स्पेशली मेंशन किया है कि हम कानून की खिलाफ वर्जी में FWO को ये सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की तामील में ये ठेका दे रहे हैं। अब ये इस किस्म के अल्फाज में जवाब जब सुप्रीम कोर्ट के पास है, तो वो सुप्रीम कोर्ट के लिए खुद एक एम्बेरसमेंट का सूरत हाल होगी और वो ये कोर्ट फिर कैसे अगली समात में जस्टिफाई करेगी कि कानून के मुताबिक है या खिलाफ है। अगर ऐसा हो गया तो क्या सिंध हुकूमत को उस पर रिव्यू तैयार करना चाहिए था ना? ये कंटेंट में जवाब में आके ये बताते हैं कि भाई ये खिलाफ कानून है, हमने इसलिए नहीं दिया, बजाय इसके कि वो ठेका दे। ठीक है, सिंध गवर्नमेंट की जानिब से रिव्यू की जो बात है बिल्कुल उनको दायर करना चाहिए था, लेकिन ये उनको शो कॉज नोटिस या कॉन्टेम्प्ट नोटिस से पहले दायर करना चाहिए था। राशिद साहब देखें, जिस टाइम ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जवाब दे सकते हैं, नहीं शो कॉज नोटिस में आप रिव्यू नहीं फाइल कर सकते, रिव्यू नहीं, लेकिन ये जवाब दे सकते हैं कि हमने इसलिए नहीं किया। नहीं, वो आपके पास 1 महीने का टाइम होता है सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के खिलाफ अगर आपने रिव्यू फाइल करना है, और मेरे ख्याल से वो 1 महीने का टाइम जो है वो ख़त्म हो चुका है रिव्यू का। अगर ओरिजिनली इनको ये दिया गया था ऑर्डर और इनको इस ऑर्डर से इख्तलाफ था, तो सिंध गवर्नमेंट उसी टाइम आती और रिव्यू फाइल कर देती, और उस रिव्यू के बाद उनके पास बिल्कुल जवाब होता कि हमने तो जनाब ये रिव्यू फाइल कर दिया है, ये हमारे रूल्स हैं, ये कवायद हैं। अब क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर जो है वो फाइनल हो चुका है, सिंध गवर्नमेंट के पास ये इख्तियार नहीं रहा
لیکن کورٹ کے پاس بالکل یہ جوریڈکشن ہے کہ وہ اپنے فیصلے کو اٹ سیلف ریویو کریں کہ بھائی یہ ریوزٹ کریں اس فیصلے کو کہ یہ فیصلہ شاید مناسب نہیں ہے. متعدد بار عدالتوں میں یہ کہا ہے کہ جب ہماری نظر میں از خود فیصلے میں کوئی ایسی غلطی ہماری نالج میں آ جائے جو قانونی لحاظ سے درست نہ ہو اور کوئی کسی نے بے شک درخواست بھی فائل نہ کی ہو تو ہم خود بھی اس کو ریوزٹ کر سکتے ہیں. بالکل. اور دیکھتے ہیں عدالت اس کو ریوزٹ کرتی ہے یا نہیں اور اگلے تاریخ پہ کیا ہوتا ہے. لیکن ایک اور جو کیس ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم اس کا ذکر کر رہے تھے پٹواری کی جو خاص طور پہ پٹواریوں کی حرکات ہوتی ہیں پارٹیوں کے ساتھ مل کے غلط فیصلے بنانا اس کی وجہ سے پورا گاؤں پریشان ہے. وہ کیا کیس ہے؟ وہ راشد صاحب صالح خانہ ایک علاقہ ہے KPK کے اندر چھوٹا سا, اس کو منی لندن بھی بولتے ہیں. منی لندن اس لیے بولتے ہیں بڑا خوبصورت علاقہ ہے, ٹھیک ہے جی, ایک پہاڑی کے اوپر ایک گاؤں ہے. تو اس علاقے کے اندر موسٹلی لوگ جو ہے وہ زمین کی اتنی اہمیت ہے, وہ کہتے ہیں جی یہاں پر زمین بیچنا سمجھ لیں کہ وہ کا کوئی تصور ہی نہیں ہے, کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ اگر آج میں اپنی زمین بیچ دوں گا تو کل کو میرے بچے کہاں رہیں گے, یہاں پر تو زمین ہے ہی نہیں جو مزید خریدی جا سکے مزید کی جا سکے. بہرحال اس علاقے میں ایک چھوٹا سا 8 مرلے کی پلاٹ کا ایشو تھا. اس پلاٹ کے ایشو کے اندر آج سے کچھ 14-15 سال پہلے ایک سول کورٹ کے آرڈر کے اوپر ایک کمیشن بنا جس کا سربراہی ایک وکیل صاحب نے کی. اس کمیشن نے تشکیل جو رپورٹ دے دی, اس رپورٹ کے مطابق اس گاؤں کے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ جو ساتھ والے گاؤں کی زمین کا خسرہ تھا وہ انہوں نے ہمارے علاقے میں ڈکلیئر کر دیا کہ یہ خسرہ نمبر جو ہے اس علاقے میں ہے. اور اس کے بعد وہ آرڈر ظاہری بات ہے وہ جب ہوا تو وہ چیلنج کرنے کا سلسلہ شروع ہو گیا, اور ابھی لاسٹ ویک سپریم کورٹ نے 4 دسمبر کو اس کی ہیئرنگ کی, بینچ 3 کے اندر اس کی ہیئرنگ ہوئی. تو سپریم کورٹ نے جو اپیل تھی وہ ڈسمس کر دی, اور ساتھ میں یہ کہا کہ یہ فیکٹس کا معاملہ ہے کہ زمین کہاں ہے, یہاں ہے یا وہاں ہے, اس کے اوپر کمیشن بنانا یہ ہمارا نہیں ہے. ہائی کورٹ نے بھی یہی کہا کہ کمیشن بنانا ہمارے اختیار میں نہیں ہے, کمیشن کی رپورٹ آ چکی ہے اور وہ فائنل ہو چکی ہے, تو اس لیے وہ انہوں نے ڈسمس کر دی. لیکن اس علاقے کے لوگ اب اس لیے پریشان ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ دوسرے گاؤں کی زمین ہمارے علاقے میں سپریم کورٹ نے ڈکلیئر کر دی, اور جب یہ فیصلہ امپلیمنٹ ہوگا تو کل کو اس کا رزلٹ کیا نکلے گا کہ دوسرا علاقہ جو ہے کیا, جیسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک محلے کا راولپنڈی کے ایک محلے کو دوسرے محلے کے اندر اوپر ڈال دیا جائے کہ یہ محلہ ہو جائے گا, تو وہ بڑی پیچیدگیاں پیدا ہو جائیں گی. اب وہ لوگ پریشان ہیں کہ اس کو ہم ریوزٹ کریں, اس فیصلے کے لیے ہم ریویو کی اپلیکیشن فائل کریں یا نیچے اس کے اندر دیکھیں کہ کیا ہو سکتا ہے. لیکن بہرحال ایک پریشانی کا باعث ضرور ہے. اور عموماً تو ایسی کیس میں ایسا ہوتا ہے جہاں سپریم کورٹ یہ سمجھے کہ یہ فیکٹ کا معاملہ ہے اور اس کو ذیلی عدالت کو رکھنی چاہیے تو کیس ریمانڈ کیا جاتا ہے. اس کیس میں ایسا کیا ہوا تھا کہ ریمانڈ کرنے کے بجائے ڈسمس کر دیا؟ یہ کیس اس میں بہت مختصر سے ٹائم کے لیے چلا, زیادہ دیر کے لیے چلا نہیں تھا, کیس بہت مختصر سے ٹائم کے لیے چلا. شاید وکیل صاحب بھی جو تھے میرے خیال سے وہ بھی اتنا کورٹ کو نہیں بتا سکے کہ اگر یہ فیصلہ سپریم کورٹ آف پاکستان دیتی ہے تو پورے کا پورا گاؤں جو ہے وہ آپس میں وہ ان کی ڈسپلیس ہو جائے گا کہ یہ گاؤں دوسرے گاؤں کی زمین اس گاؤں میں. اب یعنی اس فیصلے کے بعد مستقل لوگ آپس میں جھگڑا کریں گے, وہ قبضہ لینے جائیں گے, وہ اس کو کہاں دے گا, ممکن ہو سکتا ہے لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ پیدا ہوگا. اس میں اگر کورٹ سے کوئی ایسی غلطیاں جب ہو جاتی ہے تو یہ بھی ایک ایسی کیس ہے جس میں کورٹ اس کو خود ریوزٹ کر سکتی ہے. آج ایک ایسا کیس سامنے آیا جس میں میں نے یہ اصول سمجھا کہ ماں کا دوسرا شوہر بیٹی کے لیے نامحرم ہوتا ہے, ایسا ہی بالکل. وہ کیسے ثابت ہو رہا ہے؟ دیکھیں یہ تو راشد صاحب بہت سارے مقدمات کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان بھی اور نیچے جو فیملی کورٹس بھی ہیں وہ یہ ڈکلیئر کر چکی ہیں کہ اگر سپریشن کے بعد ڈائیورس کے بعد جو ماں ہوگی وہ دوسری شادی کر لے گی, اور اگر اس کی بچی ہے تو بچی جو ہے والد کو اس لیے دے دی جاتی ہے. اگر بچی کی عمر کم ہے تو بعض دفعہ ماں کو بھی دے دی جاتی ہے کیونکہ بچی تھوڑا سا کر دوں, اگر بچی کی عمر کم ہے اور ماں نے دوسری شادی کر لی پھر بھی وہ سگے باپ کو دی جاتی ہے موسٹلی. اگر بچی کی عمر کم ہے اور ماں نے شادی نہیں کی پھر وہ ماں کے پاس رہتی ہے. لیکن یہاں پر اس کیس میں فیکٹس تھوڑے سے چینج ہے, ماں نے دوسری شادی کر لی تھی, باپ نے دوسری شادی نہیں کی تھی, اس لیے بچی جو تھی وہ باپ کو دی گئی اور ماں کے پاس اس کو وزٹنگ رائٹس کا بالکل دیا گیا. لیکن ساتھ ہی کورٹ نے یہ بھی آرڈر بڑا کر دیا کہ جس وقت جو خاتون ہے ان کا جو سیکنڈ شوہر ہے وہ گھر پر نہیں ہوگا, بچی صرف اسی ٹائم وزٹ کرے گی, بچی صرف اسی ٹائم ماں کے پاس جا کر مل سکتی ہے, اس کے گھر رہ سکتی ہے. اور لیکن ساتھ ہی ایک بچے کا بھی کیس تھا, بچے کے حوالے سے بڑا کلیئر ہے کورٹس کا بھی اور ہمارا قانون بھی کہ بچہ جب اپنی بلوغت کی ایج کو پہنچ جائے, یہاں پر بچہ 13 سال کا تھا, تو وہ جو ہے بچہ اپنے باپ کے پاس رہے گا, بچہ باپ کے ساتھ رہے گا اور باپ ہی اس کی دیکھ بھال کرے گا.
لیکن یہاں پر کورٹ نے تھوڑا سا ماں کے ساتھ ریلیکسیشن کیا اور کہا ہے کہ ہم آپ کی میوچولی انڈرسٹینڈنگ سے یہ کر دیتے ہیں کہ بچہ آپ کے پاس وزٹنگ رائٹس ہوں گے، اگر آپ بچے سے مل سکتی ہیں ویکینڈس کے، بچہ جو ہے ماں کے پاس ہے، باپ بچے سے ویکینڈس پر مل سکتا ہے، 2 دن مل سکتا ہے، نہیں 2 دن بچہ والد کے پاس رہے گا، 2 دن 5 دن ماں کے پاس رہے گا. یہ خیر آرڈر نہیں کیا، لیکن کورٹ نے کہا کہ آپ آپس میں ایسا یہ بچوں کی لیے، کیونکہ بہن بھائی ہیں آپس میں اور وہ دوری ہو گئی ہے تو قریب رہیں، یہ کرنے کا مشورہ دیا ہے. لیکن پتہ یہ چلا اور اسٹیبلش یہ ہوا کہ شوہر بیوی کا، ماں کا دوسرا شوہر بیٹی کے لیے نامحرم کا درجہ رکھتا ہے، اور بیٹی اس وقت ماں کے گھر میں آ کے ماں سے نہیں ملے گی جب دوسرا شوہر گھر میں ہو. جب شوہر گھر میں نہیں ہوگا یعنی اصطلاح بات، تو تب بیٹی ماں سے ملاقات کر سکتی ہے. یہ قانونی نقطہ نظر ہے. ویسے تو معاشرہ ہمارا بہت اوپن ہے اور ہر قسم کا کام یہاں پہ ہو رہا ہے، ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں، باتیں بھی ہو رہی ہیں. لیکن جب بات آ جائے تشریح کی، قانون کی اور مذہب کی، تو پھر صورتحال یہ ہے کہ ماں کا دوسرا شوہر بیٹی کے لیے نامحرم قرار پاتا ہے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. روشن پاکستانی نیوز سے راشد ابیب اور عقیل افضل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.